बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग। और जहाँ जहाँ सुबह वहाँ सुबह का सलाम। बिल्कुल थर्सडे की शाम और इसी वक्त और इसी दिन हम और आप मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? हमारी आपकी मुलाकात कहाँ होती है? और हमेशा होती है शो टीम ऑफ टू के खूबसूरत से सेगमेंट टी टॉक में, है ना। और इस वक्त टी टॉक में आप मौजूद हैं, किसके साथ मौजूद हैं ये भी हम आपको बताएंगे, लेकिन हम आपको बताएंगे आज थर्सडे अक्टूबर 28, यानी कि अक्टूबर का मंथ भी 2021 का गुजर चुका है। और देखिए तेजी से, लेकिन चलें, ये तो बातें होती ही रहेंगी। तो हम आपको बताएं कि हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपको प्यार करने वाले, आपके टी टॉक प्रोग्राम के प्रोड्यूसर्स शहला जाफरी और अहमद जाफरी, थैंक यू। द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आए हैं आपकी खिदमत में ये खूबसूरत सा शो टीम ऑफ टू का सेगमेंट लेके, यानी कि चाय पे बुलाते हैं हम आपको। और ये देखिए कि कितनी ढेर सारी चाय हम लाते हैं, ताकि आपके साथ जितनी ज्यादा चाय उतनी ज्यादा बातें। क्या बात है, सही कह रही हूँ ना मैं? अच्छा, अब हम क्या करते हैं कि बातें करेंगे, चटपटी मजेदार गपशप होगी, क्योंकि चाय पे तो हम आते ही इसीलिए हैं कि आपसे बहुत सारी चिट चैट हो जाए। और लेकिन उससे पहले हम आपकी मुलाकात कराएंगे किससे? अहमद जाफरी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब, गुड इवनिंग एंड of course good morning wherever it is morning. Yes, world is connected to our studio and we are on air together. जी, आप वॉच कर रहे हैं इस वक्त शो टीम ऑफ टू, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू टी टॉक। और हम चाय पी रहे हैं, शैला चाय पी रहे हैं, मैं कॉफ़ी, ठीक है, ब्लैक कॉफ़ी, यस, and with salt and clove, that's what I like, मसाला वाला, right? बहुत मज़ा आ रहा है। बहरहाल आप सब भी इंशाल्लाह एंजॉय कर रहे हैं चाय को। खाना वाना खा लिया होगा आप लोगों ने। वहाँ ओवरसीज जिनको मैंने गुड मॉर्निंग कहा है, वहाँ पर सुबह नाश्ता कर रहे होंगे, कर चुके होंगे, चाय का मज़ा ले रहे होंगे इंशाल्लाह। तो जनाब, आज का प्रोग्राम हस्ब आदत, हस्ब दस्तूर, आप लोगों की शायाना शान एक अच्छा सा प्रोग्राम लेकर के हाजिर हुए हैं हम इंशाल्लाह। और आप लोगों की जो ये मोहब्बत है ना, आप लोग के टेक्स्ट मैसेजेस, फ़ोन कॉल्स, ईमेल्स, एवरीथिंग वर्क्स एंड वर्क्स सो नाइसली। एंड एक ज़माना बीत गया, हम सब साथ साथ चले चले आ रहे हैं इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम होगा। रियल इस्टेट हाईलाइट्स हमारा आज का ज़रूर सुनिएगा, बड़ी मुफीद मालूमात हैं आज के रियल इस्टेट हाईलाइट्स में। और इन द मीन टाइम अगर आपको रियल इस्टेट के बारे में कोई बात पूछनी है, करनी है, 416-704-0651 स्टूडियो के आवर्स के बात कीजिएगा इस नंबर पे। और स्टूडियो में 647-273-2393। जनाब, तो हम हाजिर हैं आपके खिदमत में, अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, एंड यू आर वॉचिंग टी टॉक शो टीम ऑफ टू में। हमारे प्रोग्राम को यूट्यूब पे भी ज़रूर देखिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिएगा, ज़रूर कीजिएगा इंशाल्लाह। और इसी तरह से हमारा साथ देते रहें, हम आपका साथ देते रहें, और ज़िंदगी की गाड़ी चलती रहे, मज़ा आएगा इंशाल्लाह। सो कीप वॉचिंग शो टीम ऑफ टू। जी बिल्कुल अहमद। और इन द मीन टाइम बताता चलूँ कि जनाब आयशा शाहिद अस्सलाम वालेकुम कह रही वालेकुम है अस्सलाम। और पूछे हाउ आर यू। आपने देखा शैला को, आपने अभी मुझे भी देखा माशाल्लाह। आप कैसी हैं आयशा? और मोहम्मद काशिफ जनाब कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। और सैयद वालेकुम अस्सलाम, जीते रहें। महमूद नकवी साहब ने भी ज्वाइन कर लिया अच्छा, माशाल्लाह। बहुत बहुत अच्छा। शुक्रिया आप सबके ज्वाइन करने का। अपने दोस्तों को भी बताइएगा और के वॉच करें शो टीम ऑफ टू को, बड़ा अच्छा लगेगा और हमें भी। दोस्तों को और ये आप भी लोगों को भी बताएं, दोस्तों ज़रूर को ये भी बताएं ज़रूर। कि चाय पे बुलाया है आपको अहमद इंशाल्लाह जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू ने, ठीक आशा है? शायद कह रही गुड, माशाल्लाह, गुड, माशाल्लाह फाइन, से। अल्हम्दुलिल्लाह। और ये शो आपकी नजर किया जा रहा है फ्रॉम कनाडा, ओंटारियो की सिटी ब्रैम्पटन से, जहां इस वक्त टेम्परेचर 9 डिग्री हो रहा है और ह्यूमिडिटी 84% के साथ सिर्फ 17 किलोमीटर पर आवर की ईस्ट की विंड है।
तो यानी खामोशी है हवा की तरफ से काफी. लेकिन इधर से खामोशी नहीं है. शाहीन शाह कह रही है सलाम. वालेकुम अस्सलाम. जीती रहें आप. और बहुत ही क्या कहना चाहिए, खूबसूरत प्रोग्राम आपकी नज़र हो रहा है. आज बड़ी हलचल होगी इंशाअल्लाह आज के प्रोग्राम में, क्योंकि आज हमें ऐसी फीलिंग्स हैं और हम आपको बताएंगे कि खूबसूरत शो होने जा रहा है December 3 को. उसके बारे में भी आपसे बात होगी. और जनाब हमारे साथ बिल्कुल पाकिस्तान से नीलोफर नसीम जो हमारे रिपोर्टर हैं, यानी शो टीम ऑफ 2 टी टॉक के लिए, उनकी आमद हमारा भी शो होगी. देख रही हैं. जी बिल्कुल. और इसके अलावा और भी मेहमान होंगे हमारे साथ. और देखिए कि आज क्या होता है. चाय पे कितनी बातें होती हैं, मुझे तो परवाह नहीं है, क्योंकि मैं तो खूब बड़ा सा कप लेकर हाजिर हो गई और हूँ. नीलोफर नसीम साहबा का अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलाम. वबरकातुहू. कबूल कीजिए. जीती रहें आप और हंसती मुस्कुराती रहें और हमेशा खुश रहें. मेरे तमाम जितने साथी, इतने ढेर सारे साथी मेरे साथ जुड़ चुके हैं. वी आर लाइव ऑन फेसबुक. और इंशाअल्लाह ताला ये हमारी फ्लाइट कहूँगी, सफ़र कहूँगी, और ये फ़िज़ा का सफ़र है हमारा, क्योंकि कहीं भी हो दुनिया में, आप किसी भी कोने में हो, आप हमें देख सकते हैं और हमें सुन सकते हैं. यही तो खूबसूरती है टी टॉक की. चाय पे तो चाय की सिप हो जाए. हाँ जरूर जरूर जरूर. जी बिल्कुल. और बहुत सारी चीज़ें लाए हैं हम आपके लिए. और वो चीज़ें क्या लाए हैं, देखिए मैं थोड़ी थोड़ी बातें बताती हूँ. क्या अहमद, आप देखते हैं आज अहमद का इम्तिहान भी लेते हैं. ओहो. हाँ. नो हॉर्स राइडिंग. डू यू हैव एनी आइडिया कि आई एम रिलेटिंग टू हु, टू व्हाट? हॉर्स राइडिंग. नो हॉर्स राइडिंग. वेल हॉर्स राइडिंग जो होती है वो यूजुअली तो शाही खानदानों में होती है बहुत ज्यादा. हाँ. और हॉर्स ट्रेडिंग जो नहीं, होती है हमारी वो जो हॉर्स नीज है, ट्रैक एंड फील्ड पे होती है. सॉरी, हमारी जो ग्रैंड डॉटर है वो, उसको हॉर्सेस बहुत पसंद हाँ, है. इरम सलाम कह रही है. वालेकुम अस्सलाम. जीती रहे. बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने तो का. उस बच्ची को, छोटी सी बच्ची है और उसको हॉर्सेस बहुत पसंद है. हाँ. तो मैं क्या करती थी, जब वो 2 साल की थी ना, जब भी वो बजाय डॉल्स के वो हॉर्स पे हाथ रखती थी कि ये चाहिए, तो मैं कहीं भी जाती थी तो उसके लिए कुछ ऐसी चीज लेकर आती थी. फॉर एग्जांपल अगर ड्रेस लाऊं, उस पर भी मैं सोचती थी कोई हॉर्स बना हुआ नजर आए, या कोई टॉय लाऊं तो वो रिलेटेड टू हॉर्स हो. और अब उनको प्लान दादा की किया तरफ से उसको मिला है. मुझे भी हाँ. हॉर्सेस बहुत पसंद है. हाँ. एंड हॉर्स राइडिंग वगैरह भी काफी. और मुझे बता रही थी कि जानी, यू नो, आई एम गोना गेट हॉर्स राइडिंग ट्रेनिंग दिस समर. तो यहाँ तक उसका शौक है कि वो भूल ही नहीं उस बात को. माशाल्लाह शी इज इन ग्रेड 4 राइट नाउ. माशाल्लाह इनके अब्बू जो है ना, माशाल्लाह मेरे साहबजादे, वो बड़े ही, जिसको कहना चाहिए ना, हन फॉर मौला है. ही इज एन इंजीनियर, ही इज आईटी स्पेशलिस्ट, ही हैज हिज ओन वर्कशॉप जिसके ऊपर अपना हॉबी और क्या क्या चीज़ें वो जो है याद करता है उनका. उसके अलावा आई मीन ही हैज अ लाइसेंस ऑफ सेलिंग, then he has a paratrooper. I mean, you name it, he has it. Yes, Those fun. of course. And he has a Your son. big motorbike. He's a bike rider, big one. अच्छा अच्छा जनाब, एक मिनट. हाँ, दानियाल आराइन साहब आ ओह चुके हैं वेलकम माशाल्लाह. वेलकम और मुमताज खान साहब जान कर चुके हैं. वेलकम टू शो माशाल्लाह, टीम ऑफ बहुत 2. बहुत शुक्रिया. आप लोगों का, दानियाल, nice. Come on, give us a call too. Okay. आप लोगों का चाय पे आने का शुक्रिया, जो कि आपको अहमद इंशाल्लाह जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू, जो कि रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ हैं और एज ए रियल्टर सालों से आप लोगों की खिदमत कर रहे हैं. आपका घर, आपकी जन्नत. Yes. जस्ट 1 कॉल अवे, 4167040651. अहमद, बातें बहुत सारी हैं. क्या क्या ठीक है, बातें लाई हूँ मैं. ठीक है. पहले हम अपनी स्टेशन आईडी की तरफ चले Wonderful. और कमर्शियल ब्रेक होती है. And quickly we will be back. Stay tuned with us. Yes, please stay with us. We'll be back. The team of 2 just for you. Buying a house or selling a house? The team of 2 just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs.
रियल एस्टेट की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. जी जनाब हमें दानियाल साहब कह रहे हैं वर्चुअल चाय चल रही है हमारे साथ और मोहम्मद नसीम साहब भी आ चुके हैं माशाल्लाह. बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने का नसीम जी साहब. अच्छा जी हाँ, बहुत सारे लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं और इसीलिए हमें बहुत मज़ा आता है आप लोगों के साथ कि जैसे ही हम हाजिर होते हैं आप सब जुड़ जाते हैं हमारे साथ. और आई होप कि हर एक के हाथ में चाय होगी बिल्कुल. और ये बिल्कुल अच्छा हम कह रहे थे कि जी हॉर्स राइडिंग पे बात कर रहे थे, इसके अलावा 50,000 और मोर और लेस. फिर पेंडेमिक पे तो ऑफ कोर्स कुछ बातें होंगी और ऐसी बातें होंगी कि जिससे आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगी. मर्सिडीज पे बात होगी. ओके मर्सिडीज पे बात होगी. जी. जी अच्छा माय फेवरेट है. हम मैक्सिको भी जाएंगे, युगांडा भी जाएंगे, कहाँ कहाँ जाएंगे आज अभी देखते तो हम मैक्सिको से आए फिर अब मैक्सिको जा रहे हैं. Oh, very अहमद good. पता है Okay. क्या, हाँ. हम सैर तो बहुत कुछ कराना चाहते हैं लेकिन माशाल्लाह माशाल्लाह ऐसा टाइम गुजरता है कि कभी कभी बहुत कुछ रह जाता है. अच्छा आप जहाँ चाय वहाँ. आप जहाँ चाय वहाँ. हम्म आप जहाँ चाय वहाँ. ठीक है. मे भी दानियाल जो है ना वो इसको गेस कर सकें, हो सकता है है ना दानियाल? Yes. अगर आप गेस Smart कर guy, सकते smart हैं. guy, हाँ yes. उनको सब पता smart हैं. They हो all- they सकता all है. know it. आई होप कि उनको पता होना चाहिए दानियाल आपको. अच्छा. अच्छा शाहरुख खान को अगर हम खबरों में नहीं लाएंगे तो खबरें कैसे पूरी होंगी? मुझे Okay, बताएं. okay. आजकल तो बड़ी हॉट खबरें चल रही हैं उनकी तरफ से. हम्म. तो अब मैं ये सोच रही थी कि क्या खबर दानियाल पहले. साहब कह रहे हैं मैम यू लुक्स गॉर्जियस माशाल्लाह. थैंक यू सो थैंक यू मच. सो मच. थैंक लेकिन मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया आपने कि मैंने आपसे क्या पूछा है कि आप जहाँ चाय वहाँ. यू. और दानियाल को अगर ये बात पता है तो ये फिर ट्रू पाकिस्तानी है. अच्छा क्योंकि ये खबर मैंने पाकिस्तान से चुराई है. अच्छा हाँ अच्छा अच्छा अच्छा. अब देखें कि हम क्या करते हैं कि प्रिंस हैरी जो है ना वो वेंट इनटू पैनिक मोड. अच्छा. मतलब काफी आजकल ना उनको वो हो रहा है हम्म. क्योंकि वो क्वीन एलिजाबेथ जो है वो अच्छा फील नहीं कर रही हैं, इल हैं थोड़ी. Right, और उनकी एक्टिविटीज को भी कम किया गया बल्कि रोक दिया गया उनको फॉर अ वाइल. Right. और ही फेल हेल्पलेस बीइंग 5,000 माइल अवे. ऑफ कोर्स आप खुद आए थे, प्रिंस हैरी अपनी बेगम शहजादी के साथ खुद वापस आए थे. तो फिर लेकिन ये कि अब अपने 2 बच्चों के साथ वो यहाँ हैं और जब से उनकी ग्रैंड मदर यानी कि क्वीन बीमार हुई हैं उनको दिल चाहता है कि वो किस तरह वापस जाएं. और अगर नहीं जा सके पहले तो क्रिसमस पे तो वो बहुत ज़रूरी प्रोग्राम बना रहे हैं अपना ना. अच्छा क्योंकि रीसेंट हॉस्पिटलाइजेशन जो थी ना वो वाज अ वेकअप कॉल फॉर खुद क्वीन के लिए भी. और अब उनको ये एहसास हो गया है कि जैसे मैं सारी ड्यूटी और हर चीज़ हर इंतज़ाम वो अपने हाथ में रखती थी ना. बड़े बड़ी कंजर्वेटिव बात है वे में यार काम इतने करती थी. माशाल्लाह हाँ उम्र के साथ और इतनी हाँ. जिम्मेदारियों को संभालना. हाँ इस तरह जो कर हमारी कनाडा की क्वीन मे रेजो हाँ. इज आल्सो नंबर 1. अच्छा और आपके घर की क्वीन? ऑफ कोर्स वो तो अपनी जगह है. वो तो है. लेकिन एक बात बताइए, आपने अभी कहा ना कि आपने पाकिस्तान से चुराया है. हाँ. तो पाकिस्तान से आपने एक और कौन सी चीज चुराई है ये मुझे बताइए आप. ये बातें आपके करने की है. अच्छा चल कोई बात नहीं. ठीक है. ठीक है. कुछ आपकी भी जिम्मेदारी होनी चाहिए. अच्छा Right. अब उनको एहसास तो हो गया है तो वो जो है ना अपनी तमाम ड्यूटीज जो है थोड़ी बहुत जो है ना वो देना चाह रही हैं अपने बेटे प्रिंस विलियम को और प्रिंस चार्ल्स को. हाँ हाँ. अच्छा ये तो बात एक हो गई. लेकिन इसी वजह से 37 इयर्स के हो गए हैं प्रिंस हैरी, लेकिन उनकी वाइफ जो है वो उनसे एज में थोड़ी बड़ी हैं. और अच्छा जनाब वो दानियाल साहब कह रहे हैं 29 कि सर अगर आपका दीदार हो जाए तो दिन अच्छा गुजर जाएगा. हाजिर है दानियाल. Right here with the tea. मैं समझी वो जवाब देना चाह रहे हैं. Where's your tea, Daniel? हाँ. Where's your call, Daniel? Last time you called me at the last moment when you were winding up. Anyways, this is the अच्छा, time, right? पहले- Time. Anyways, हाँ, बिल्कुल. have a tea with us. हाँ. ठीक है. आप और, जहाँ चाहे वहाँ. अच्छा बिल्कुल. एक मिनट फिर मैं दानियाल से जरा से बातें कर अच्छा, लेना अगर करिए, इजाजत करिए. हो आपकी तो. तो बहरहाल दानियाल ये बताइए कि वहाँ क्या चल रहा है, सब क्या एक्टिविटीज है.
اس کے کرکٹ کے اعتبار سے شعیب اختر کے ارے ساتھ کیا بیچارے کے ساتھ ظلم بہت ہوا. دیٹ نعمان از اے زیرو ٹو می آنیسٹلی, اور شعیب اختر از اے ہیرو ٹو اس. اور آپ لوگوں کو سب کو چاہیے کہ اس بندے کو یار اس کو میڈیا سے کک آؤٹ کر دیں آپ سب لوگ مل کر کے, جس نے شعیب اختر کے ساتھ زیادتی کی ہے. اور بہرحال اب افغانستان کے ساتھ گیم ہونے والا ہے, کیا جذبات ہیں. بہرحال آف کورس جیوے جیوے پاکستان, رب العزت ہمیں پھر دیکھیے گا, انشاءاللہ کامیابی بخشے گا. دعائیں ضرور کیجیے گا, ٹھیک ہے نا. یہ میری پورے پاکستان سے التجا ہے. اور ڈینیل اس خبر کو پورے پاکستان میں پھیلا دیں کہ ایک بندہ رہتا ہے یار, بڑی محبت کرتا ہے وہ پاکستان سے, اور وہ بندہ کیا وہ ایک جوڑا ہے اس کا, وہ شو ٹیم آف 2 کا The team of 2 just for you ہے کینیڈا میں. We love پاکستان, we love Canada. احمد کی ریکویسٹ سن لی جائے. اچھا تو ہم پرنس ہیری کے بارے میں بات کر رہے اس تھے. سے پہلے پھر میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا, سوری. ان سبھی بھی آ چکی ہیں. سلام ویلکم. سلام team of 2, lovely people, how are you? We are perfectly fine, thank you جناب. اور ہمارے جناب بہت عزیز عبد المحیط صاحب, ڈاکٹر عبد المحیط صاحب نے جوائن کر لیا. بہت بہت شکریہ محیط آپ کا جوائن کرنے کا ہم سب کو. سو نائس آف یو. دانیال کہہ رہے ہیں تھینک یو سر, یو میڈ مائی ڈے. اے یو ڈڈ ٹو. کال آ گئی ہے. اور یس سر, مائی اوپینین از سیم لائک یو. ونڈرفل. شیور سر, ہمیں بھی بہت بہت محبت ہے آپ سے. سو نائس, سو نائس. وی لو یو, وی لو یو. تھینک یو سو ویری مچ. اچھا اب یہ ہے کہ کیونکہ ان کو بہت افسوس ہے, دیکھیں یہ بات میں اس لیے کر رہی ہوں کہ آپ لوگ بھی موقع سے لائک ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ بھی کبھی کسی بات پہ اس طرح سے پچھتا رہے ہوں, یا کوئی ایسا مس ہیپ ہو جائے اور آپ پچھتائیں, کیونکہ یہ بہت زیادہ پچھتا رہے ہیں. ان کا دل بہت دکھا ہوا ہے آج کل, کیونکہ ان کے گرینڈ فادر کی جب ڈیتھ ہوئی تھی تو یہ نہیں جا سکے تھے. اس وقت کافی فیملی میں وہ چل رہا تھا, تو کہتے ہیں کہ میں بہت زیادہ ریگریٹ کرتا ہوں. دیٹس گڈ کہ ان کو احساس ہو گیا, لیکن ٹائم تو چلا گیا نا جو ان کو یوز کرنا تھا. تو اس لیے وہ اپنی گرینڈ مدر کو جو ہے وہ جانا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں, اور ان کے ساتھ ٹائم گزارنا چاہتے ہیں. اور اسی کے حوالے سے کہوں گی کہ ہارس رائڈنگ کا بہت شوق تھا کوئن کو نا, تو اب تقریباً 2 منتھ. دیکھا میری بات, میں پاس ہو گیا شروع میں میں نے. یس آئی ڈیڈ اٹ رائٹ اوے. تھوڑے سے نمبر آج فوراً مل گئے آپ کو. نو آئی گیو یو 100%, کیونکہ آپ فوراً آپ کرنٹ لگ گیا وہاں جا کے چلا گیا. تو انہوں نے 2 مہینے سے جو ہے نا ہارس رائڈنگ نہیں کی ہے, تو اس لیے وہ کیوں ڈیو ٹو ڈسکمفرٹ, اور 2 مہینے سے تو وہ بھی بہت مس کر رہی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی شی از ایل, اور جو ہے وہ پہلے تو ظاہر ہے کہ ایسے لوگوں کی بیماری اور تکلیفوں کو چھپایا جاتا ہے پہلے تاکہ پبلک پینک نہ ہو, لیکن پھر اندر سے باتیں پتہ چلتی ہیں نا, وہاں جو اندر لوگ ہوتے ہیں تو اس سے باتیں باہر ہو جاتی ہیں. اچھا اب آپ جہاں چائے وہاں, یہ تو میں تھوڑی دیر میں بتاؤں گی آپ کو, کیونکہ نا کچھ میں پینڈیمک کے بارے میں بات کر لوں. اچھا ہاں, ایک میں نے خبر مجھے یہ آئی احمد, اور وہ یہ ہے کہ دیکھیے نیو میکسیکو کے ٹاپ ہیلتھ آفیشلز جو ہے نا اسٹیٹ کے, وہ یہ کہتے ہیں کہ امیونٹی جو ہے نا از ڈیکریزنگ کووڈ-19 کی ویکسین کی. اچھا, وہاں یہ بات کہی جا رہی ہے, کی جا رہی ہے یہ بات کہ ان لوگوں نے ریسرچ کی ہوگی اس کے اوپر, جبھی تو وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ صحیح ہوگا. اس کے علاوہ اچھا اب دوسری چیز میں پینڈیمک کے حوالے سے نہیں, پہلے ہم پینڈیمک کے حوالے سے ہم نے ایک خبر کر لی نا, اب ہم یوگینڈا کی طرف چلے جائیں. اوکے چلیے. ہاں چلیے. اب لوگ سوچ رہے ہوں گے میں کوئی بہت بڑی سٹوری لے کر آئی ہوں, لیکن بہت بڑی سٹوری کیسے لاؤں گی میں 1 آور کے پروگرام. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو تھوڑی سی اگر اجازت دیں تو میں بتاؤں کہ دیکھیے جہاں پر میں فزیکل فٹنس ٹریننگ دیتا ہوں 2-3 مختلف جگہوں پہ میں دیتا ہوں الحمدللہ. وہاں پر جو ہے ایک آرگنائزیشن ہے IPCS, ٹھیک ہے, یہ بہت اچھی آرگنائزیشن ہے. وہاں جناب ایک کال آ رہی ہے, پہلے کال لے لیجیے گا. ہاں ہم کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو ٹی ٹاک. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, بالکل ٹھیک ہے. کون سا بول رہے ہیں؟ دانیال ارائی. ہے دانیال, یار بڑا تم نے انتظار کرایا اپنی پیاری سی آواز سنانے کے لیے. اس وقت پوری دنیا تمہاری آواز سن رہی. بہت بہت ماشاء اللہ. پکڑ لیا ہم نے آج آپ کو. کیسے ہیں آپ؟ سب ٹھیک ٹھاک؟
हेलो कोई बात नहीं, Hello, line drop. ये व्हाट्सएप कॉल है तो ये रिकनेक्ट हो जाएगी, हो हम इनको जाएगी। लाइन पे ही रखेंगे। ट्राई कर रहा था। जी जी। अच्छा मैं तो जो है ना वो आपका फॉलोवर हूँ तकरीबन कोई पिछले 12-13 सालों से। रियली माशाल्लाह माशाल्लाह since I joined TSTC in 2008 ओहो और जब मैंने पहली बार फेसबुक मतलब अपनी आईडी बनाई तो मैंने अहमद सर को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी और उसके बाद से लेकर अब तक मैं मतलब इनके शोज तो देखता रहता था और मुझे पता लगा कि माशाल्लाह इनकी इतनी प्यारी क्यूट सी वाइफ भी है तो मैं ये अल्लाह का एहसान है, फिर तो बस मैं माँ आप बाप लोगों की का ही तरफ हो से गया तोहफा है, बस। बड़ा अल्लाह का एहसान है, माँ बाप की तरफ से तोहफा है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा एहसान है दानियाल परवरदिगार का। बहुत बहुत शुक्रिया कि बिल्कुल, तुम्हारी बिल्कुल। प्यारी नजरें हैं जो इन नजरों से तुम हमें देख रहे हो। So हमारी nice. दुआएं आपके साथ है, इसी तरह बस गेम जो है ना। थैंक यू सर, अल्लाह हाफिज। नहीं अरे, नहीं, नहीं, अल्लाह नहीं। हाफिज क्यों हो रहा है? चाय आप का है। जहाँ चाहे वहाँ, ये क्या चीज है? ओह, चलिए। हाँ चली गई। Okay, Daniel, हो you- सकता है कनेक्ट हो जाएंगे, अभी हम हाँ। इनको रखते हैं लाइन पर। Okay. हेलो हाँ। दानियाल, आप हमारे साथ हैं? Oh, ओह the line is gone. अच्छा, Okay. Anyways, Daniel, very nice आपने talking to you. शुक्रिया कहा तो शायद वो ये नहीं समझे नहीं कि नहीं लाइन। हाँ नहीं आप कॉल आप करें दोबारा आपसे- कनेक्ट हो सकते हैं दानियाल, आपसे अभी हम तो पूछ आपसे रहे आपसे थे। बात शुरू हुई थी अभी। हाँ, हम आपसे पूछ रहे थे कि आप जहाँ चाहे वहाँ ये आप बताएं, और ये चीज़ मैंने पाकिस्तान से उठाई है, तो चलें देखते हैं, अगर किसी को पता हो तो वो ज़रूर बताए जी। टू टॉडलर फाउंड डेड इन कैलिफोर्निया बैकयार्ड पूल। अच्छा हाँ, आफ्टर ग्रैंड मदर रिपोर्टेड मिसिंग टॉडलर्स। देख रही होंगी क्या हो गया होगा, आंख लग गई होगी, दोनों टॉडलर्स बाहर निकल गए हैं, क्या हुआ? अच्छा अच्छा, अब क्या हुआ कि बहरहाल ये देखें, ये मिसहैप इतने होते हैं ना समर में। खैर वहां तो हर वक्त समर ही रहता है कैलिफोर्निया में। okay. हाँ, कैलिफोर्निया में हर वक्त समर रहता है। तो वहाँ एक्चुअली He's still there and Daniel is listening to us and he used some मैं one, इनको कॉल app कर रही हूँ and is क्योंकि इनकी कॉल yeah. कट गई थी। Okay. अच्छा, क्योंकि इन्होंने बताया नहीं आप जहाँ चाहे वहाँ। अच्छा, तो ये मैंने कहा, अच्छा उन्होंने कॉल कट गई है। खैर कोई बात नहीं। अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा आपसे बात Thank you करके, so very लेकिन रिकनेक्ट नहीं हो सके हम। अच्छा, हमने देखे युगांडा की बात कर रहे थे हम, और वो इसलिए कर रहे थे कि हर जगह पे स्कूल बंद किए गए हैं ना, Right. हर जगह पे स्कूल बंद किए गए। Right. लेकिन वहाँ पर 77 वीक्स से ज़्यादा हो गए हैं। हमारे पास लाइन पर हमारे भैया हैं हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू टी टॉक। अरे शाबाश खोज सिंह हाल दे जोड़े चकरे दे खैर दे माशाल्लाह माशाल्लाह। मेरे बहुत प्यारे दोस्त, हमारे जनाब जिनको कहना चाहिए ना हमारे बहुत अच्छे साथी, हमारे इवेंट्स की जान और जान पहचान और जितना कुछ करते हैं जनाब, ये आप वीडियो शीडियो सब माशाल्लाह माशाल्लाह। ही इज द वन बिल्कुल कैप्चर करते हैं मोमेंट्स को। ओह जबरदस्त। हमेशा के लिए आपके यादें संभाल के रखते हैं आपके लिए। आप लोग भी शादी ब्याह में कभी किसी जगह कोई इवेंट्स बड़ा हो छोटा, इनको याद कीजिएगा जनाब यूसुफ जई साहब को। मैं आपको पहुंचाऊंगा, आप मुझे कॉल करें एंड आई विल गेट यू कनेक्टेड विद जनाब यूसुफ जई साहब। जी भैया, क्या बातें हैं आज, क्या चीजें हैं आज, क्या खबर है आज, चाय पे क्या बात करने आए हैं आप? बस जी बहुत अच्छा मौसम था और बड़ा अच्छा दिन गुजरा अल्लाह की फजल से माशाल्लाह। मैं सर्फ कर रहा तो देखा था कि मेरी बहन ऑनलाइन है, तो मैंने कहा जरा सलाम कर लूं। जीते रहे आप भाई। जाफी साहब भी थे और हमारी दुआएं है आपके साथ, बल्कि पूरी कनाडा के साथ। माशाल्लाह। जो ये दुनिया में जो ये बीमारी फैली है इससे हमारी भी जान छूटे, आमीन। और हर चरिंद परिंद और इंसान जितने भी हैं सबको जो है अल्लाह अपने अमान में रखे, आमीन। मैं यकीन करें आज मेरा बड़ा दिल कर रहा था आपसे बात करने के लिए, और बस इतनी मसरूफियत। और देखिए माशाल्लाह अल्लाह दिलों को के भेद को जानता है, यकीन मानिए। और आपका फोन आ गया माशाल्लाह। बस जी
محنت کے لیے لوگ یہاں سب آئے ہیں. اللہ تعالیٰ جو آپ کو اسی طرح جو ہے نیکی کے ساتھ مصروف رکھے آمین ثم اور آمین. برکت ڈالے اس میں. اور کبھی کبھی اس مصروفیت میں بھی جو ہے یار دوست کے لیے ذرا ٹائم نکال لیا کرے. خاص کر میری بہن کے لیے جو ہے ذرا تھوڑا سا ٹائم نکال لیا کرے. اس کے ساتھ ذرا پارک میں جائے, کوئی چہل قدمی کرے. ضرور یہ ضرور. تھینک یو. دیکھیں میرے بھائی ہیں نا. ہاں پھر دیکھیں ٹہلتے ہوئے ہم لوگ اسٹوڈیو آ گئے نا. بزنس کے علاوہ بھی گپ شپ لگائے. نہیں اب کی آپ کی طرف کا چکر لگنا ہے. آپ کی طرف آئیں انشاءاللہ گے. پلان بنائیں گے. ہاں آپ کی طرف آئیں گے انشاءاللہ. کسی دن میرے پاس آئے. کسی دن کیا, آپ کا تو اپنا گھر ہے. بالکل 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 بالکل. جی. اور بیٹھیں گے, گپ شپ ہوگی. اچھا. اچھا ایک بات بتائیں, ابھی یہ کرکٹ کا میچ ہونے والا ہے افغانستان کا اور پاکستان کا, کیا کہتے ہیں آپ؟ میں تو یہی کہوں گا, میرا دل جو ہے وہ پاکستان ہے اور افغانستان جو ہے وہ میرا دوسرا گھر ہے. میرے بھائی ہیں بے شک. اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہاں پہ بھی امن لائے آمین اور ترقی دے. ہمارا پڑوسی ہے, پڑوسی تو ایک دوسرا گھر ہوتا ہے. بے شک بے شک بے شک. بعض لوگ ہیں ذرا کچی مچی باتیں کر لیتے ہیں, لیکن یا ان کی سمجھ نہیں ہوتی یا ان کی ایجوکیشن نہیں ہوتی. جی لیکن ایسی باتیں نہیں ہونی چاہیے. افغان ہمارے دوست ہیں, بالکل بھائی ہیں, اور ہماری شالہ جعفری کا جو روٹ ہے وہ بھی افغان ہے. اور میں خود یوسف زئی ہوں, تو ہمارے آبا و اجداد بھی افغانستان سے آئے بے تھے. شک بے تو شک. ہم کبھی بھی برا نہیں سوچے گے کبھی بھی نہیں. اور گیم ہے, جو بھی ہاں جو اچھا کھیلے گا وہ جیتے گا بس. اور دیکھیے کہ جب جیت ہوتی ہے نا تو ہار بھی ہوتی ہے, تو ہونی تو ہوتی ہے. اور مزہ لینا چاہیے گیم سے. کسی کے ہارنے جیتنے پہ جو ہے یعنی کسی کو برا نہیں کہنا چاہیے کہ یہ بالکل بھی نہیں, بالکل بھی نہیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی. بے شک بے شک. میرے خیال میں دو بھائیوں کے درمیان میں گیم ہے اور ایک بھائی جیتے گا. جو بھی جیتے گا ہماری جو ہے اس کے لیے بھی دعائیں, ہارنے والے کے لیے بھی دعائیں. بے شک بے شک. دونوں آپس میں خوش رہے. اور آپ نے جو ایک بڑی اچھی بات کی کہ ہمارا پڑوسی ملک ہے, اس وقت جو ہے میں اپیل کروں گا ہمارے افغان بھائیوں کے لیے, بہنوں کے لیے, ماؤں کے لیے, بیٹیوں کے لیے, اس وقت وہ بڑی مشکلات سے گزر رہے ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے اور ہم سب کو چاہیے کہ ہم ان کی بھرپور مدد کریں, ان کے لیے دعا کریں اور ان کے لیے پیش رہیں. جب بھی یہ پشاور میں آئے, ازاخیل کیمپ میں تھے یا باڑہ کیمپ میں تھے یا سوابی کے کیمپ میں تھے, سب میں میں نے وزٹ کیا اور اپنے بھائیوں کے لیے ہم نے بہت خدمت کی. ماشاءاللہ. جو بھی خدمات تھی ہمارے دوستوں نے, ہمارے گروپ نے کی. جی بے شک. اور حکومت نے سب کچھ پرووائڈ کیا. بے شک. ان کے جو برا وقت آیا تھا تو اس میں ہم نے ان کو جو ہے اس کا ساتھ دیا تھا. بے شک. معیشی بھی آئے, سب کچھ آئے اور ہر چیز کا ہم نے خیال رکھا ہے. بہت ویری نائس. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا اجر دے. ہم افغانیوں سے اس کا اجر نہیں مانگتے. نہیں. اور ہم ان کے لیے اب بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہاں پہ جو ہے امن لائے. آمین. اور ہماری دعا تھی جب بھی وہاں پہ کوئی بھی غیر ملکی تھا تو ہماری یہی دعا تھی. فارسی میں ہم اس طرح بولتے تھے, یا الہی افغان آزاد میں کنن, یا اللہ افغانستان کو آزاد کرتے. بالکل. اور اللہ تعالیٰ نے افغانستان کو اب فلی آزاد کیا ہے. اور ہماری دعائیں ہے کہ وہاں ترقی ہو اور لوگوں کے ایجوکیشن کے لیے جو ہے اچھا بندوبست ہو, مردوں عورتوں سب کے لیے. بے شک بے شک بے شک. زبردست زبردست سر, زبردست. یہ ہوئی نا بات. اور بھائی صاحب اگر کوئی بات ہو تو آپ بتا سکتے ہیں. آپ کے ویور کو بھی میرا سلام, آپ کے دیکھنے والوں کو بھی میرا سلام, سب بھائیوں کو سلام. ضرور. وعلیکم السلام. اور چکر لگے تو, موقع لگے تو آئیے گا اسٹوڈیو تشریف لائیں پھر انشاءاللہ. اوکے سر. ضرور جی. گڈ نائٹ. خدا حافظ. تھینک یو. السلام. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی بڑی اچھی یہ کال تھی ہمارے بھیا کی. جیتے رہیں ہمیشہ. اچھا, نیلوفر نسیم صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ I wish the best of luck to both Pakistan and Afghanistan. جی بالکل. Have and interesting and healthy competition
in all walks of life. Very nice. May both they continue to progress together. Wonderful. اور اس وقت جو ہے تمثیل احمد صاحب جوائن کر چکے ہیں ہمیں ماشاء اللہ سے. بہت بہت شکریہ تمثیل آپ کا. چاہیں تو آپ کال کر سکتے ہیں اسٹوڈیو کا نمبر 647-273-2393. چھوٹی سی اچھی سی بات اگر آپ کرنا چاہیں. اچھا جی بالکل بہت اچھی چیزیں بہت ساری چیزیں آئی ہیں اور بات کافی یہ بات میں شیئر کروں گی آپ سے کہ بہت زیادہ کہیں دیکھیں کہا جا رہا ہے نا. نہیں پہلے ہم یہ بات چھوڑ کے ہم لیتے ہیں کال. ہماری رپورٹر فرام کراچی پاکستان نیلوفر نسیم ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو ٹی ٹاک. دیکھیے ماشاء اللہ. نیلوفر نسیم فرام کراچی پاکستان رپورٹر فار شو ٹیم آف 2. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بھرپور طریقے سے شامل ہوئی ہیں آپ دعاؤں کے ساتھ افغانستان اور پاکستان کے لیے, ورلڈ کے لیے. اور ماشاء اللہ شی از اے گریٹ رپورٹر اینڈ لیٹس سی ٹونائٹ واٹ شی از گوئنگ ٹو سے. جی آج تو سب سے پہلے میں تمام پاکستانیوں کو جہاں جہاں وہ دنیا میں رہ رہے ہیں ان کو ورلڈ کپ جو کرکٹ میچ اس وقت ہوا ہے اس کا پاکستان اور انڈیا کا جو کمپٹیشن ہوا ہے اور اس کے علاوہ نیوزی لینڈ سے جو کمپٹیشن ہوا ہے اس میں کامیابی کی بہت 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 مبارکباد. بہت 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 شکریہ. اور یہ جاوید اقبال یوسف زئی صاحب کہہ رہے ہیں زبردست پروگرام. تھینک یو سو ویری مچ سر. تھینک یو ویری مچ. اچھا اور آئندہ کے لیے بھی ہم اسی طرح اپنی کرکٹ ٹیم کو سپورٹ کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ اب افغانستان سے جو ہمارا میچ ہونے والا ہے اس میں بھی ہم چاہیں گے کہ ایک ہیلدی کمپٹیشن ہو اور دونوں ٹیمیں بہت اچھا کھیلیں اور اس کے بعد پھر فیصلہ ہوگا کہ کون سی ٹیم بہتر ہے. بے شک بالکل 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 بہت اچھی بات کی. تو جی یہ ایک میں نے اس پروگرام میں آپ کے شریک نہیں ہو سکی تھی جو آپ نے اس کے بارے میں کیا تھا. ہاں ویری اسپیشل. لیکن میں نے آپ کو بھیجا تھا. ڈیڈ یو واچ دیٹ پروگرام؟ جی مجھے مل گیا تھا, میں نے دیکھا لیکن میں شریک نہیں ہو سکی تھی. کوئی بات نہیں. لیکن یہ ہے کہ میں نے سوچا کہ میں مبارکباد ضرور دے دوں سب کو کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح سے. یہ دیکھیے گیم تو گیم ہوتا ہے, ایک جیتتا ہے اور ایک ہارتا ہے, لیکن یہ ہے کہ گیم کو ہیلدی ہونا چاہیے اور کمپٹیٹیو ہونا چاہیے تاکہ لوگ جو اسپیکٹیٹرز ہیں وہ اس کو انجوائے بھی کریں اور آئندہ بہت عرصے تک یاد بھی رکھیں. اور میں یقین مانی کہ میں انڈیا اور پاکستان دونوں ٹیموں کو جو وہ میچ ہوا تھا دونوں ٹیموں اور اسی طرح نیوزی لینڈ کے بھی کتنا گریسفل مقابلہ تھا, کتنا ریسپیکٹفل مقابلہ تھا اور کتنی زبردست اسپورٹس مین اسپرٹ تھی. اور بہت زمانے کے بعد میں نے انجوائے کیا دل بھر کے اور اس چیز کو کہ ہیومینٹی, اسپورٹس مین اسپرٹ اور ایک دوسرے کا خیال رکھنا, ایک دوسرے کی ریسپیکٹ. امیزنگ. دس از دا تھنگ ورلڈ ٹو فالو. جی ہاں دیکھیں گیمز میں تو یہ ہے کہ جو لوگ جتنا بھی اس کے اندر اپنا ان پٹ دیں گے, جتنی محنت کریں گے وہی ٹیم جیتے گی. لیکن اس کو دل کا روگ نہیں بنا لینا چاہیے, اس کو انجوائے کرنا چاہیے اور اس کو بہت اچھا سا ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے اور پھر اس کو سامنے رکھ کے اپنی محنت کرنی چاہیے تاکہ اگلے جو گیم ہے اس کے لیے تیاری کی جا سکے. بالکل. اچھا جاسمین کاجل صاحبہ نے جوائن کر لیا. تھینک یو سو مچ جاسمین. ویلکم ٹو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. چائے پہ بلایا ہے ہم نے آپ سب کو اور آئیے دیکھتے ہیں کہ نیلوفر نسیم کیا لے کر آئی ہیں ہمارے لیے کراچی پاکستان. ہمیشہ بڑی اچھی باتیں لے کر کے آتی ہیں. جی نیلوفر. آج یہ میں آپ کے لیے ایک بہت مزیدار سی خبر ہے, یہ کراچی کے حوالے سے ہے. کراچی یہ ایک ذرا یونیک سی خبر ہے تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کو یہ خبر پہنچاؤں. دیکھیں یہاں پر کراچی میں بہت ساری پرانی عمارتیں ہیں اور جن کو اس طرح سے سنبھالا نہیں گیا یا ان کی دیکھ بھال نہیں ہوئی. تو پچھلے دنوں سپریم کورٹ پاکستان نے ایک آرڈر دیا تھا کہ گلوری آف کراچی کو ریسٹور کیا جائے. اچھا. اس سلسلے میں
جی ہاں، اس سلسلے میں کافی کام لوگوں نے کیا. تو گورنمنٹ جو پروونشل گورنمنٹ ہے اور ہیریٹیج فاؤنڈیشن نے مل کر ایک میٹنگ کی اور اس میں یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اس کو کیسے ریسٹور کیا جائے, کس طرح سے اس کو دوبارہ سے ریوائیو کیا جائے. تو آپ سن رہے ہوں گے اس کے بارے میں کہ کافی انلیگل انکروچمنٹس کو بھی ختم کیا گیا اور اس کو اصل حالت میں کراچی کو لایا جا رہا ہے. اسی سلسلے میں ایک میٹنگ ہوئی اور انہوں نے کہا کہ یہ جو شاید آپ جانتے ہو کے پی ٹی سے لے کر اور ہمارا صدر تک, جو ایمپریس مارکیٹ صدر تک جو ایریا ہے, وہ بہت ساری ایسی عمارتوں سے بہت ساری عمارتیں ہیں وہاں پر جو بہت پرانی عمارتیں ہیں, ان کو کس طرح سے کیا جائے. اور چونکہ بہت زیادہ یہاں پاپولیشن بڑھ گئی ہے تو پولوشن بہت زیادہ ہو گئی ہے, تو کس طرح سے اس کو ٹھیک کیا جا سکے. اچھا, تو اس کے لیے انہوں نے ایک میٹنگ کال کی اور یہ ہیریٹیج فاؤنڈیشن اور پروونشل گورنمنٹ کے درمیان ایک میٹنگ ہوئی اور اس میں انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس کو ان اسٹریٹس کو کیسے اس کو ٹھیک کریں. تو ان جو ہیریٹیج فاؤنڈیشن ہے انہوں نے اپنا پروگرام دیا اور اس میں انہوں نے یہ کیا کہ ہم اس کو کریں گے, لیکن جس وقت پروگرام یہ جوائنٹ وینچر تھا ان کا, اور یاسمین لاری صاحبہ نے جو یہاں کی آرکیٹیکٹ ہیں انہوں نے اپنا ایک آرکیٹیکچر کا ایک پورا پروگرام سامنے رکھا. لیکن جب سندھ گورنمنٹ کو پریزنٹ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ اتنا پیسہ ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم اس پورے حصے کو ڈیولپ کر سکیں. یہ تو سندھ گورنمنٹ جانے, یہ ایک دوسرا ٹاپک ہوگا. ہم لوگ دبئی گئے تھے, مجھے دبئی میں نظر آیا ہے پاکستان کا پیسہ. اچھا جی بولیے. تو خیر ابھی یہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ اب اتنا تو نہیں ہے کہ ہم اتنا لمبا ایریا کور کر سکیں. ان کا بیسیکلی پروگرام یہ تھا کہ ایسا ایک زیرو کاربن اسٹریٹ بنائی جائے تاکہ وہاں پر لوگ پیدل چل سکیں. اور چونکہ وہ ایک بزنس ہب ہے اور وہاں پہ بہت زیادہ بزنس ہے, تو انہوں نے کہا لوگوں کو ٹریفک کی وجہ سے کافی پریشانی ہوتی ہے, تو ایسا ہے کہ وہ پیدل چل کے اور اپنا جو بھی انہوں نے خریداری کرنی ہے یا جو بزنس کرنا ہے اس کے لیے ان کو کوئی میس نہ ہو اس کے درمیان. تو اس کے لیے انہوں نے, میں ذرا تک ڈیٹیل میں جا رہی ہوں, اس میں انہوں نے فی الحال یہ کیا ہے کہ ڈینسو ہال سے لے کر کسربا ہاؤس تک ایک 2 کلومیٹر کی ایک اسٹریٹ کو ڈیکوریٹ کیا ہے. اچھا, جس میں لو کاربن مٹیریل یوز کیا گیا ہے. جی ہاں, اور اس کو زیرو کاربن بیمبو لاگس سے اس کو آراستہ کیا گیا ہے اور اس کو فارسٹ افیکٹ دیا گیا ہے. یہ 2 کلومیٹر کا راستہ ہے جس کے اوپر جو زمین کے اوپر جو انہوں نے برکس لگائی ہیں وہ برکس لگائی ہیں, اور اس کے علاوہ سے بہت خوبصورت ڈیکوریشن کی گئی ہے. اور بیچ میں پودے وغیرہ لگائے گئے ہیں تاکہ لوگ اس پہ پیدل چل سکیں. یہاں پہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو کاربن ایکسکریٹ کرتی ہے. تو اس سے یہ ہے کہ جو کلائمیٹ چینج ہے اس پہ بہت بڑا اثر پڑے گا اور اس کو سپورٹ کرے گا. جو سب سے اچھی بات میں آپ بتانے جا رہی ہوں وہ یہ ہے کہ اس میں انہوں نے اس پروگرام کو انہوں نے ویمن امپاورمنٹ کے تحت شروع کیا ہے, اور کراچی یونیورسٹی کی جو لڑکیاں ہیں انہوں نے صرف 3 دن کے اندر اس اسٹریٹ کو تیار کیا ہے. اس میں کوئی میل شامل نہیں ہے. امیزنگ امیزنگ. مطلب آپ بتانا چاہ رہی ہیں کہ آپ صنف نازک جو ہیں اس وقت آن ٹاپ ہیں, آگے بڑھ چڑھ کے ماشاءاللہ حصہ لے رہی ہیں. ویری گڈ. اچھا, آپ کی اس بات کو جناب ہمارے یہاں جاوید اقبال یوسف زئی صاحب جو ہے بہت سراہ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں نیلوفر صاحبہ بہت خوب. بہت خوب, واقعی بہت خوب. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ دیکھیں ہمارے یہاں عورتوں کو عموماً ڈپرائیو کیا جاتا ہے بہت سارے, اور یہ سوچا جاتا ہے کہ یہ کچھ نہیں کر سکتی. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ انہوں نے اپنی بیسس پہ, چونکہ فنڈ اتنا نہیں تھا, تو 1.5 کروڑ روپے میں انہوں نے یہ 2 کلومیٹر ایریا جو ہے اس کو تیار کیا ہے صرف 3 دن میں. مبارک, بہت مبارک آپ لوگ. تو یہ بہت مضبوط انہوں نے بنائی ہیں چیزیں, اور جو ایریا ہے وہ واٹر ریزسٹنٹ ہے اس کے اندر بہت زیادہ, اور یہ
इन फ्यूचर इंशाल्लाह ये पूरा KPT से लेकर और एम्प्रेस मार्केट तक इसको पूरा डेवलप किया Oh, जाएगा. that's a huge area. Yeah, wonderful. ये एक बहुत ही एक्साइटिंग खबर थी. देखिए वैसे तो हम ये देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा बुरी खबरें पाकिस्तान से बाहर जा रही हैं कि जी पता नहीं क्या हो रहा है यहाँ पे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है. अल्लाह का लाख लाख करम है कि यहाँ बहुत बेहतर हालात हैं. और अब ये है कि आम पब्लिक जो है वो उठ के खड़ी हो गई है, स्पेशली स्टूडेंट्स. आपको पता है हमारी यूथ जो है वो कितनी एनर्जेटिक है. बिल्कुल बिल्कुल. तो उन्होंने इसके अलावा भी बहुत सारे प्रोग्राम्स किए हैं जो प्लांटेशन के हवाले से हैं, जैसे मैंग्रोव फॉरेस्ट वगैरह की प्लांटेशन जो कि बिल्कुल ख़त्म हो गई थी, जहाँ पे हमारे मुल्क का सबसे बेहतरीन झींगा पैदा होता है. वो एरिया बिल्कुल ख़राब कर दिया था, लेकिन दोबारा से उसको ठीक किया जा रहा है और बहुत सारे प्लांट्स वहाँ पे ताकि पूरा एक जंगल हो जाए, पूरा फॉरेस्ट हो जाए, ताकि दोबारा से इस झींगे की पैदावार शुरू हो जाए. ये तो थी कराची के हवाले से. अच्छा, अब मैं आपको एक और खबर देना चाहती हूँ कि इस दफा सिर्फ 3 महीने के अंदर जो जुलाई, अगस्त और सितंबर है, इसमें $4.5 बिलियन की एक्सपोर्ट की है पाकिस्तान ने विद इन 3 months फॉर टेक्सटाइल. वाओ, वेरी नाइस, वेरी गुड, वेरी गुड. और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि बाय द एंड ऑफ दिस ईयर, पूरा साल जो है हमारा फिस्कल ईयर, इसमें तकरीबन $21 अरब की हमारी एक्सपोर्ट हो जाएगी, जो कि पिछले साल के मुकाबले में 40% ज्यादा है. ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल. इकबाल तो साहब, जावेद इकबाल साहब भी कह रहे हैं गुड न्यूज. बिल्कुल गुड न्यूज लेकर आती हैं ये. मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये हमारे यहाँ पाकिस्तान में ये बम्पर प्रोडक्शन की गई है कॉटन की, वीट की और राइस की. तो ये बहुत ही एक अच्छी बात है कि उसको यूटिलाइज किया जा रहा है. और जो इंपोर्ट की जाती थी कॉटन, उसको अब कोशिश की जा रही है कि उसको ख़त्म कर दिया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट लिया जा सके टेक्सटाइल इंडस्ट्री से. बहुत शुक्रिया. और एक उसके सिलसिले में एप्टिमा, एक हमारे यहाँ एक ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने तकरीबन $5 बिलियन जो से 10 और मजीद 100 मजीद टेक्सटाइल्स मिल्स बनाने की तैयारी कर ली है, बल्कि वो तैयार हो रही हैं. और इससे आइंदा फिर 10 अरब मजीद एडिशनल एक्सपोर्ट की जा सकेगी टेक्सटाइल इंडस्ट्री की. वंडरफुल. जो टेक्सटाइल हमारी प्रोडक्ट्स हैं, और ये तकरीबन 2022 में कंप्लीट हो जाएगा. अब्दुल रशीद नासिर जो इसके एक बिजनेसमैन हैं, ये गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट नहीं है, बल्कि ये एक पार्टनरशिप के तहत किया जा रहा है. और इन्होंने ये खबर दी है कि ये डायरेक्टली खबर उनकी तरफ से आई है कि अब हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो तकरीबन बांग्लादेश के बराबर हो जाएंगी. तो ये बहुत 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 पॉजिटिव खबर है जो पाकिस्तान के लिए है. डेफिनेटली. और इंशाल्लाह इसी तरह पाकिस्तान ग्रो करेगा, और आप सबकी दुआएं चाहिए. माशाल्लाह. और इसी तरह आप हमें अच्छी अच्छी खबरें देती रहेंगी पूरे पाकिस्तान से. बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें आज बड़ा दिल खुश किया आपने. अच्छा, एक चीज बता दें, आप जहाँ चाहे वहाँ. रुखसाना तारिक साहबा ने भी ज्वाइन कर लिया. पूछ रही है, कह रही है अस्सलाम वालेकुम, उसके बाद कह रही है कि हाउ आर यू. हम बिल्कुल ठीक हैं, आपके सामने हैं, और बड़े चाय पे आपको बुलाया है हमने, और थैंक यू फॉर कमिंग. अच्छा नीलोफर, आप जाने से पहले हमें ये तो बता दें, आप जहाँ चाहे वहाँ. हेलो. मेरे ख्याल हेलो. जी. ये पहली है कोई सहेली? नहीं, ये पहेली नहीं है, ये मैं पाकिस्तान के बारे में बात करूंगी. बहुत शुक्रिया आपका कि इतनी पॉजिटिव और इतनी सक्सेसफुल प्रोजेक्ट्स और तमाम काम जो हो रहे हैं एक्सपोर्ट, अल्लाह करे कि इसी तरह होते रहें. और अगर ये हुकूमत अगर इतनी तेजी से काम कर रही है, तो फिर अगर इसको एक और अगले 5 साल भी मिल जाए तो पाकिस्तान कहाँ से कहाँ पहुंचेगा, ये अवाम को अब सोचना है. ठीक है ना? बहुत थैंक यू सो मच.
शहला सारे काम गवर्नमेंट नहीं करती है, पब्लिक को भी इसमें पार्टिसिपेट करना पड़ता है। और आई थिंक, जी हाँ, आई थिंक अब पब्लिक उठ कर खड़ी हो गई है और इंशाल्लाह हम बहुत बेहतरी देखेंगे। बहुत शुक्रिया, वंडरफुल वंडरफुल, स्पेशली खवातीन। तो आज के लिए बस इतना ही है, फिर इंशाल्लाह अगले हफ्ते में आपको ज्वाइन करती हूँ। जरूर, वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इट। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। जिन लोगों ने हमें अभी ज्वाइन किया है उनको हम बताएं कि हमारे साथ नीलोफर नसीम थी, जो कि हमारे रिपोर्टर हैं पाकिस्तान से और हमेशा अच्छी अच्छी न्यूज़ लेकर आती हैं और हम इंजॉय भी करते हैं, और लोग जो हमारे साथी होते हैं वो भी इसको बहुत सराहते हैं। और रुखसाना तारिक साहबा कह रही है कि माशाल्लाह, सो नाइस ऑफ यू, थैंक यू। अभी मैं आप लोगों को अब जाने से पहले एक थोड़ा सा हम स्टेशन आईडी ले लेते हैं, और फिर मैं आपको अपने रियल एस्टेट में अभी हमने कोई सेल वगैरह की है, जी जी बिल्कुल, वो मैं आपको खुशखबरी वो भी सुना दूं, मैं दिखा दूं आपको, ठीक है ना। So just we go back to, we'll be right back after our station ID. Thank you. The team of two, just for you. Buying a house or selling a house, the team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ। Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house or selling a house, the team of two just... Ahmed and Shahla Jafri, the team of two just for you. We just sold this beautiful pretty piece of property in Brampton, Chinguzi and Steeles area, and buyers are very happy. And what they wanted a finished basement, double garage, 4-car parking, rentable legal basement. Yes, it is a rentable legal basement we found for our buyers, so they are very happy. And you want to be happy? Yes, give us a call, 416-704-0651. We'll find you your required property. Give us the detail, what you want, and we'll find it for you. And you'll be very happy too. 416-704-0651. Ahmed and Shahla Jafri, the team of two just for you. Thank you. Have a great day. वेलकम बैक। और बिल्कुल अहमद, ज़बरदस्त हमारी ब्रेक में आपने जो बातें बताई हैं जो हाउस के बारे में, वाह मुबारक हो हमारे क्लाइंट्स को बहुत। और आप लोग भी अगर हमारे साथ काम करना चाहते हैं, वी आर द रियल्टर विद रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर, 416-704-0651। अब हम बात करते हैं इंडिया बाज़ार फ्रेश पिक की। जी बिल्कुल, कई मुल्कों से वहाँ फ्रेश पिक आते हैं जो मेरा फेवरेट सेक्शन है, और इसके अलावा होलसेल और रिटेल भी होती है उनके यहाँ। ग्रोसरी की पेंडेमिक के लिहाज से तमाम इंतज़ामात हैं, और मिठाई का सेक्शन जो मैं अहमद का फेवरेट है वो आप देखेंगे तो मज़ा ही आ जाएगा आपको कि क्या ताज़ी ताज़ी मिठाइयाँ बनती हैं और वहाँ सजी होती हैं। इसके अलावा ईट इन रेस्टोरेंट है उनका, और हर साइज़ की केटरिंग छोटी बड़ी वो करते हैं। मैं आपको फ़ोन नंबर उनका देती हूँ, 905-840-11116, 905-840-11116। और उनकी 2 लोकेशन, एक ब्रैम्पटन में सैंडलवुड एंड कैनेडी के इंटरसेक्शन पर 10405 कैनेडी रोड नॉर्थ ब्रैम्पटन। दूसरी लोकेशन उनकी टोरंटो में इस्लिंगटन एंड एल्बियन का सेक्शन। जब भी जाएं वहाँ शो टीम ऑफ 2 का हवाला ज़रूर देना है आपने। और जी अहमद जनाब, आपने बड़ी अच्छी बात बताई, और मैंने अभी जो प्रॉपर्टी के बारे में बताया था माशाल्लाह, इस तरह की बेशुमार प्रॉपर्टीज़ हैं, और आपकी जो रिक्वायरमेंट है ना, मज़ेदार बात इसमें ये है कि हमारे जो क्लाइंट ने हमसे कहा, उनको जिस तरह से लोकेशन, उनकी जो रिक्वायरमेंट्स थी, वी फुलफिल। तो इंशाल्लाह आप भी हमें कॉल करें, 416-704-0651, एंड इंशाल्लाह अज़ीज़ विल टेक केयर ऑफ यू फॉर all your real estate needs and services. जी हमारे साथ कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू टी टॉक। हेलो
جی السلام علیکم, ویلکم ٹو ٹی ٹاک. ہاں جی وعلیکم السلام, میری طرف سے سب کو السلام علیکم, ست سری اکال, نمسکار. واہ, کیسی ہیں شیلا جی آپ؟ بالکل ٹھیک ہے, آواز پہچان گئی ہوں میں. یہ شاہد علی خان جناب, آج ٹی ٹاک میں ان کی انٹری ہوئی ہے, اور بتائیں کہ بہت خوبصورت شو لے کر آ رہے ہیں یہ ڈسمبر 3 کو. ونڈرفل. شاہد صاحب کیا حال ہیں آپ کے؟ ہاں جی السلام علیکم احمد بھائی, آپ سنائیں. میں کیا سب ٹھیک سنائیں گے تو آپ اچھی اچھی آواز میں. ہاں جی بالکل انشاءاللہ. دیکھیں آپ کو پتا ہے کہ میں ہر سال جو اپنے استاد جی کی ایک یاد کا ایک شو کرتا ہوں. بے شک. استاد نصرت فتح علی خان. بے شک. جی ٹربیوٹ ٹو استاد نصرت فتح علی خان. اور آپ تو ماشاءاللہ جانتی ہیں کہ پچھلے جب سے خان صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے, امریکہ سے لے کے پھر یہاں پہ 2001 سے لے کے ہر سال آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. جی اور میں چاہوں گا کہ اس دفعہ بھی سب لوگ آئیں اور شو کو کامیاب کریں, کیونکہ اس دفعہ ہم نے جو شو کا آغاز ہے تھوڑا سا ڈیفرنٹ رکھا ہوا ہے. ہمیشہ لاتے ہر سال ہیں, لیکن ہر سال ایک نئے طریقے سے لے کر آتے ہیں, تو لہٰذا جانا ہر سال ہے. جی بالکل. شیلا جی آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو کرونا موذی یہ بیماری جو اللہ تعالیٰ اس کو ختم کرے, اس کے جو لوگ ہیں وہ بیچارے بہت ڈسٹرب ہیں اور آنا چاہتے ہیں, اپنی محفلوں کو اسی طرح سے دبالا کرنا چاہتے ہیں. اور انشاءاللہ ہم شو کو بہت ہی ایک پیارے سے طریقے سے لے کے آ رہے ہیں, جس میں صوفیانہ کلام بھی ہوگا. اور ہمارے جو نئے ویڈیوز بنے ہیں پاکستان میں, جب میں گیا تھا تو میں نے تقریباً کوئی 8-10 ویڈیوز نئے شوٹ کیے ہیں. وہ بھی لانچ کریں گے اور آپ کو اچھی اچھی قوالیاں سنائیں گے. آپ کی کوئی پسند ہو تو ہمیں ضرور بتائیے گا. بالکل لسٹ لے کر آئیں گے بس ہم, اور بہت خوبصورت شام آپ کے لیے سجا رہے ہیں شاہد علی خان. ہماری جو ان کا پسند, تو پھر ہماری پسند نصرت فتح علی صاحب ہیں, اور اس طرح کے اور بھی جتنے بھی ہیں, اور ساتھ ساتھ ہمارے کینیڈا کے جانی پہچانی ہماری پسند شاہد علی خان صاحب. تھینک یو سو مچ. یہ سواگت بینکوٹ ہال میں ہے. اچھا. اور 3 دسمبر کو ہم کر رہے ہیں ود ڈنر. اس لیے ہم نے جی ٹکٹ بھی بہت مناسب سا رکھا ہے. جیسے ہر سال ہم چاہتے ہیں کہ فیملیز جو آئیں وہ انجوائے کریں صوفیانہ میوزک کو اور قوالی کو. اور ماشاءاللہ سے اب تو ہر جگہ پہ قوالی ہو رہی ہے, شادیوں میں, برتھ ڈے پہ, آمین پہ. بہت اچھا لگتا ہے. ایکچولی آپ کی پرفارمنس بہت اچھی ہوتی ہے نا. بات یہ ہے کہ شاہد علی خان صاحب کو سب لوگ کاپی کر رہے ہیں اب تو. نہیں ایسا نہیں ہے. آپ سنتے بہت اچھا ہیں شیلا جی. اور احمد بھائی جو اپنے انداز میں جیسے ڈانس کرتے ہیں وہ تو پھر ان کا ہی انداز اپنا الگ سے نظر آتا ہے نا. ڈانس نہیں کرتے, ہم لوگ جھومتے ہیں. نہیں مجھے اس بات کی خوشی ہوتی ہے کہ آپ چاہے کبھی 1-2 محفل میں آپ لیٹ بھی آئے ہیں, لیکن آتے ضرور ہیں اور انجوائے کرتے ہیں. یہ میرے لیے بڑے آنر کی بات ہے. اور ماشاءاللہ سے آپ فیملی کی طرح, اور سبھی جو چاہنے والے ہیں قوالی کو سننے والے ہیں وہ تشریف لائیں ضرور. انشاءاللہ ڈسمبر 3 کو آپ لوگوں کی ملاقات ہوگی شاہد علی خان اور ان کے گروپ سے, اور بہت خوبصورت شام ہوگی. ڈنر وہاں زبردست لذیذ ڈنر آپ کو پیش کیا جائے گا. ٹکٹ کی انفارمیشن کے لیے آپ کال کر سکتے ہیں. آپ اپنا نمبر بتا دیجئے اور میرے نمبر پہ بھی کال کر سکتے ہیں. آپ اپنا نمبر بتا دیجئے. شیلا جی کو, احمد جعفری صاحب کو آپ کال کریں, کیونکہ یہ بھی انہی کا ہی شو ہے. اور میرا نمبر بھی پلیز لے لیں آپ. جی بولیے. 416-897-9911. اور خصوصاً طور پہ جو شیلا جی کھانے کا اہتمام ہے وہ ہم نے ایکسٹرا $2 ان کو دے کر کہا ہے کہ ہمارے جتنے مہمان ہیں وہ کھانا خوش ہو کر کھائیں اور اچھے سے اچھا کھانا ان کو دیا جائے. ٹھیک ہے, بہت اچھی بات ہے. نمبر ایک دفعہ پھر اور ریپیٹ کیجیے گا آپ. جی تھینک یو سو مچ. اور آپ تشریف لائیں, اور یہ مت بھولے کسی نے ٹیبل لینا ہے تو وہ ٹیبل بھی لے سکتا ہے. ٹیبل پہ آپ اچھے. جی بالکل. آپ مجھے اپنا نمبر دوبارہ بتائیے. ٹھیک ہے جی, 416-897-9911. بہت شکریہ.
बहुत शुक्रिया। आपने कहा आपके, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब आप आएंगे ना तो थोड़ी सी आवाज़ भी आपकी सुनी जाएगी, और ताकि लोगों को पता चले कि वहाँ क्या होने जा रहा है इंशाल्लाह। और अब शो टीम ऑफ टू टी टॉक जो है वो हर प्रोग्राम में, आज सुन ली हमने शाहिद साहब की, वो माशाल्लाह वाली आवाज चाहिए हमें। हाँ तो शैला जी हम आपको जरूर सुनाएंगे, और थोड़ा सा नहीं, हम पूरा एक एटम खान साहब का सुनाएंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट टाइम हम उसी तरह से प्लान करेंगे और आप हमें पूरा आइटम सुनाएंगे। जी इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आपका, आपका बहुत शुक्रिया। आपने अच्छा, फिर से बता दें कि हम December 3 को हम सब मिलेंगे। कहाँ मिलेंगे? मिसिसागा में स्वागत बैंक्वेट हॉल में मिलेंगे, और वहाँ पर सब साथ डिनर भी करेंगे और फिर एंजॉय भी करेंगे। क्या परफॉर्मेंस होगी, बहुत बड़ा ग्रुप म्यूजिशियंस, और शाहिद अली खान के साथ उनके साथी भी आ रहे हैं, और उनके बेटे भी बहुत अच्छे परफॉर्मर हैं। बिल्कुल मिस ना करें, बिल्कुल मिस ना करें। आप मुझे कॉल करें 647-273-2393 पर, और अगर पूरी फैमिली की टेबल बुक करनी है तो आपको अच्छी डील बिल्कुल आप बहुत महसूस होंगे, और ज़रूर तशरीफ़ लाइएगा। ये बहुत बड़ी हमारी जिसको कहना चाहिए ना खुशकिस्मती है कि इन जैसे आर्टिस्ट हमारे कम्युनिटी में मौजूद हैं, और जो आप लोगों के लिए, और आप लोगों के लिए इंशाल्लाह आपको देखिएगा कितना मज़ा आएगा। जी अहमद, बिल्कुल ज़रूर आइएगा। हाँ। अच्छा जनाब, इन द मीन टाइम क्या हो रहा है कि हमारे जावेद इकबाल यूसुफ ज़ई साहब ने अप्रिशिएट किया नीलोफर साहिबा को, हमारी रिपोर्टर को, और उनको बड़ा अच्छा लगा, और नीलोफर साहिबा ने उनका शुक्रिया भी अदा किया। देखिए यही तो है, देखिए ना, पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। बिल्कुल तो जाहिर है कि उन्होंने तो सराहना है और उन्होंने खुश होना है। और ये मेरे भैया जो है ना, ये बहुत दिल से प्यार करते हैं। बिल्कुल। अच्छा, और कैप्चर करवाना है आपको अपने मोमेंट, तो आप उसके लिए मुझे कॉल करें, मैं फौरन आपको इनसे कनेक्ट कर दूंगी। 647-273-2393 पर 50,000 ओंटारियो स्कूल स्टाफ could be potentially will be terminated। अगर जो मैंडेट हो रहा है ना, तो कहते हैं कि इतने नंबर हैं कि वो इतने लोग जो हैं वो निकल सकते हैं वहाँ से, तो काफ़ी इसकी मुश्किलात भी आएंगी इस वजह से। और तमाम इसी तरह से टीटीसी जो यहाँ का बस सर्विसेज हैं, टीटीसी की सर्विसेज जो हैं वो ड्यू टू वैक्सीन मैंडेटिंग ओनली, तो फिर वहाँ भी यही हो रहा है कि 21 नवंबर के बाद जब मैंडेट विल इफेक्ट, तो फिर बस सर्विसेज कम हो जाएंगी और सिर्फ बिजी रूट्स के ऊपर उनका फोकस रहेगा। तो देखिए ये पब्लिक को इससे कितनी परेशानी होगी, जॉबों पे जाना, स्कूल जाना, मतलब बहुत सारे काम है। हाँ, वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। तो प्लीज आप लोग वैक्सीन लगवा लीजिए। देखिए शैला, आपने वैक्सीन की बात की, और मैं नहीं चाहता कि मैं आपको काटूं, लेकिन काट देता हूँ, क्या करूँ, मजबूर हूँ। मैं बताना चलूँ कि मैंने सेमिनार अटेंड किया, और वो वैक्सीन के बारे में था। ही वाज PhD रिसर्च डॉक्टर, साइंटिस्ट। अब देखिए उन्होंने अपनी रिसर्च के ऊपर उन्होंने सब कुछ हमें बतलाया, और वाकई उनको सुन करके मैं मेरे तमाम जो उल्टे सीधे ख्यालात थे या मेरी जहन में चल रहा था, ऑल गॉन। रियली इट्स वेरी वेरी इम्पोर्टेंट, गो फॉर इट, गेट द वैक्सीन एंड गेट इट डन। तो बहुत ज़रूरी है वैक्सीन जो है, इससे आप बिल्कुल किनारा कशी ना अख्तियार करें, बल्कि इसको आप ज़रूर वैक्सीन लगवाएं, और लोगों को भी इंकरेज करें कि वैक्सीन बहुत ज़रूरी है। देखिए उन्होंने मिसाल दी कि क्योंकि ज़्यादा लोग अब वैक्सीन 87% वैक्सीनेटेड है, इसी की वजह से जो नॉन वैक्सीनेटेड लोग हैं वो फैला नहीं पा रहे, लेकिन जो भी थोड़ा बहुत अगर वो करते हैं तो वो लोग ज़्यादा अफेक्टेड हो रहे हैं, खुदा ना खास्ता, जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई। इट्स अ प्रूफ ऑफ इट। और ये देखिए साइंस है। उन्होंने बताया कि जो स्मॉल पॉक्स है, चिकन पॉक्स वगैरह है, सबसे पहले जो था वैक्सीन उसकी वो इजाद हुई, और देखिए वो भी है, पोलियो है, इस तरह की सब चीज़ें जा रही हैं दुनिया से, तो ये भी इंशाल्लाह चली जाएगी। जी बिल्कुल, हमारे साथ कॉल है, और आज बड़े इंतज़ार के बाद बहुत खूबसूरत कॉल है ये हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। ज़किया गजल साहिबा हमारे साथ मौजूद है। इट्स एन ऑनर फॉर टी टॉक। माशाल्लाह, क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, वालेकुम सलाम। मैं बताया तो चलो कि भाई शैला ने बड़ी आपकी बातें की, और सोचते जागते मुझे आपके बारे मैंने कहा शैला
یہ آپ غزل کر رہی ہیں, کون سی غزل سنا رہی ہیں آپ مجھے؟ کہنے کی سنا نہیں دوں, آپ دیکھیے گا. بس شیلا سے وعدہ کر لیا تھا تو کیسے پھر رہتے ہم, میں نے کہا نہیں شیلا سے وعدہ کیا. اچھا میں تھوڑا سا دیکھیں, آپ لائن پہ رہیے, اور یہ میں آپ کو ذکیہ غزل صاحبہ کے بارے میں بتاؤں ضرور کہ شی از بورن پاکستانی کینیڈین. اچھا سوری پاکستانی بورن کینیڈین ہے یہ, اور اردو پوئٹس ہیں, رائٹر ہیں ماشاءاللہ. اور اس کے علاوہ شی ہوسٹڈ مشاعرز, میلاد اینڈ ادر لٹریری پروگرامس. اور اسی وجہ سے کیا کہنا چاہیے کہ میں اسی طرح سے ان سے ملی ہوں, اسی حوالے سے, ہے نا. بالکل بالکل. تھوڑا سا اور میں بتا دوں کہ also worked on Radio Pakistan Karachi for 10 years as an announcer for World Services. ماشاءاللہ. جی اب آپ بولیے, بولنا تو میں بہت کچھ چاہ رہی تھی آپ کے بارے میں. نہیں دیکھیے, وہ تو شاعری کا شوق تو آپ کو پتہ ہی ہے. عجیب سا تو کہنا لگتا ہے کہ بچپن سے تھا, یہ تو واقعی بچپن سے تھا. اور اس کے علاوہ میری اسٹوڈنٹ لائف بہت ماشاءاللہ اچھی گزری. میں اپنے کالج کی پریزیڈنٹ تھی. اس کے بعد میں کراچی یونیورسٹی گئی, پھر میں نے وہاں پر ماشاءاللہ پھر میں اپنے ڈپارٹمنٹ کی کاؤنسلر رہی. اس کے علاوہ میں نے آرٹس کاؤنسل کراچی پاکستان میں الیکشن لڑا 2006 میں وہاں ٹاک شو کمیٹی کی چیئرپرسن رہی. پھر 2008 میں تو میں یہاں واپس آئی گئی, لیکن اس سے پہلے میں جو وہاں پر تھی تو میں نے پوری دنیا, آسٹریلیا, امریکہ کے 20 ریاستوں میں, پورا گلف, سلطنت آف عمان, آسٹریلیا, دوحہ, قطر, سب میں نے پاکستان کی نمائندگی کی. اور میں نے انڈیا کے 18 شہروں میں نے پاکستان کی نمائندگی کی. جی تو بس یہ کہ یہ شوق بھی تھا. اس کے بعد میں نے ایک آرگنائزیشن, میری لٹریری آرگنائزیشن اظہار کے نام سے, جس کے تحت میں مشاعرے بھی کرتی ہوں اور شامیں بھی کرتی ہوں. جیسے ابھی ہم نے ڈاکٹر پیرزادہ قاسم کے ساتھ کیا, ہمارے امجد اسلام امجد 20 نومبر کو ہمارے ساتھ ہوں گے. اچھا آپ نے بکس بھی لکھی ہیں مجھے پتا ہے, ذرا میری 2 کتابیں آ چکی ہیں, تیسری اب آ رہی ہے. اور میرا ایک ناول ہے جو زیر تکمیل ہے. میں ناول لکھ رہی ہوں, اور ایک چینل کے لیے ڈرامہ لکھ رہی ہوں, پاکستان کے ٹی وی چینل کے لیے. لیکن ابھی یہ کہ وہ چینل کا نام میں بھی آپ کو شو نہیں کر سکتی. بالکل. بہرحال آپ کو یہ تو پتا نا کہ اس وقت آپ شو ٹیم آف 2 میں اور ٹی ٹاک پہ. ہاں بالکل, یہ بتائیے کہ آپ دونوں خوبصورت جوڑے کے ساتھ میں ہوں آج, یہ مجھے پتا ہے. بہت بہت شکریہ. نہیں مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی چائے ہے آپ کے پاس؟ چائے تو بھائی دیکھیے اس وقت نیند اڑ جاتی ہے اگر میں چائے پیتی تو. اسی لیے تو آپ کو چائے پہ بلاتے ہیں, دکھانے کے لیے چائے لے آتی. ویسے کہہ رہی تھی ہاں ہے یہ ٹی ٹاک ہے, اور چائے پر جو بات ہوتی ہے پھر تو باتیں ہی ہوتی ہے نا. سو نائس ماشاء اللہ, اتنی قابلیت. آج تو شیلا آپ نے ہمارے اسٹوڈیو میں 4 چاند لگا دیے. 4 چاند لگ گئے میرے اسٹوڈیو میں, اور آج آپ وعدہ کریں کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں کتنی روشنی ہو گئی آپ کے آنے سے. ارے آپ لوگوں کی محبت ہے, بالکل آپ لوگوں کی محبت ہے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ ہی رہوں گی جب تک آپ چاہیں گے. ارے واہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیے آپ کو ہمارے جتنے دیکھنے سننے والے کتنا پسند کر رہے ہیں. نثار کلو صاحب بھی ہیں ماشاءاللہ, بہت اپریشیٹ کر رہے ہیں, اور یہ بھی کہہ رہے ہیں ماشاءاللہ تھوڑی سی ہمارے لیے بھی کہہ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ نائس ٹو سی ٹیم آف 2 جسٹ فار یو, لو یو. ہمارے سلوگن آپ کو کیسا لگا, دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو؟ آپ کا سلوگن تو خاصا مشہور ہے, اور میرے بچے بھی آپ کو اسی سلوگن سے پہچان لیتے ہیں. ماشاءاللہ. جی دنیا میں ہمارے نام نہیں جانتے لوگ, لیکن دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو کا الحمدللہ سب جانتے ہیں. بالکل ڈیفینیٹلی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. سو نائس. جی آپ کہیے اپنے بارے میں اور کچھ بتائیے. ماشاءاللہ اتنا کچھ آپ نے بتایا, اور میں تو یہ سوچ رہی ہوں کہ اگر اس طرح کے لوگ, خواتین کس قدر قابل, انٹلیکچوئل, کتنی ماشاءاللہ نالجیبل اور کتنی آؤٹ گوئنگ. جی اور ماشاءاللہ دیکھ لیجیے ابھی میں آپ کو ایک بات بتاتی چلوں کہ جب میں, آپ کو پتہ ہے ہر خاتون کی زندگی میں ایک تھوڑا سا ٹائم آتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو اور اپنے گھر کو دیکھتی ہے. جب میری شادی ہوئی تھی تو میں ورلڈ سروس میں اناؤنسر تھی ریڈیو پاکستان کراچی میں. پی ٹی وی پہ بھی کمپیئرنگ کرتی تھی, مشاعرے میلاد ہوسٹ کرتی تھی.
اور مجھے مہتاب چننا جو اب مہتاب اکبر راشدی ہیں انہوں نے مجھے اپنے پروگرام فروزہ میں بھی بلایا تھا, میرا انٹرویو کیا تھا, اور اس کے بعد میرے پاس 5 گولڈ میڈل تھے اور 165 ٹرافیز تھی جب میری شادی ہوئی. لیکن اس کے بعد میں نے اپنے آپ کو اپنے گھر اور بچوں کے لیے وقف کیا کہ ان کا وقت ضائع ہو جائے گا تو واپس نہیں آئے گا, میرا وقت ضائع ہو گیا تو میں واپس لے آؤں گی, اور جو کہ میں نے کیا. اللہ تعالیٰ نے میرا ساتھ دیا بالکل, اور اس کے بعد پھر میرے ہسبینڈ نے مجھے بہت سپورٹ کی, اور الحمدللہ پھر میں نے پوری دنیا میں پاکستان کی نمائندگی کی. یہی تو بات ہے نا. دیکھیے نثار کلو صاحب بھی آپ کو بہت تعریف کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں شی ٹاک سو ویل. جی دیکھیں آپ کی تعریف آن لائن ہو رہی ہے, فضا کا ذرہ ذرہ جو ہے نا وہ آپ کو محسوس کر رہا ہے اور آپ کو سن رہا ہے, اور انشاءاللہ پینڈیمک اوور ہوگا تو آپ کو دیکھے گا بھی ہمارے ساتھ. بالکل کیوں نہیں انشاءاللہ ضرور ملیں گے ہم لوگ. آپ دیکھیے کہ نیلوفر نسیم جو ہماری رپورٹر ہے پاکستان سے, وہ کیا کہہ رہی ہیں کہ ویری نائس ٹو ہیئر فرام غزل, ہیپی, او مائی گڈنس, you represented Pakistan throughout the world. بالکل تھرو آؤٹ دی ورلڈ. اور اس کے علاوہ میں نے پاکستان کے تمام سینئر شعراء کے ساتھ اسٹیج شیئر کیا الحمدللہ. منیر نیازی بھی ہیں اور امجد اسلام امجد بھی ہیں پاکستان سے, پیرزادہ قاسم بھی ہیں, اور جو سینئر شاعر بھارت کے ہیں جن میں ندا فاضلی ہیں, جن میں کیفی اعظمی ہیں, ان سب کے ساتھ میں نے اسٹیج شیئر کیا. اچھا دیکھیے نیلوفر نسیم صاحبہ آپ سے ایک فرمائش بھی کر رہی ہیں, اور وہ کہہ رہی کہ would like to listen to your poetry in upcoming programs of show team of 2. میں پہلے آپ کو غزل سناتی ہوں. جی نہیں, آپ نے پوری بات سنی ہے نا کہ اپ کمنگ پروگرامز میں بھی آپ آتی رہیں گی. یہ نیلوفر یہ ریکویسٹ ہو رہی ہے جناب. کیوں نہیں آؤں گی, بالکل آتی رہوں گی جب تک جائے گا. میں تو ویسے بھی رات کو ذرا سے فریش ہوتی ہوں کیونکہ لکھنے لکھانے کا کام جو رات میں ہی ہوتا ہے اصل میں. پڑھنے لکھنے والے میرے والد صاحب بھی بہت اچھے شاعر ایئر فورس میں تھے, راز جعفری, اور ماشاءاللہ ان کو بھی میں دیکھتا تھا کہ رات میں اٹھاؤں اور ابو جان بیٹھے نہیں, اور صبح ان کو جانا بھی ہوتا تھا. لیکن آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ وہی رات میں لکھنے کا ذرا سا ہر وقت سادہ سا ماحول ہوتا ہے, کام اینڈ کوائٹ ہوتا ہے. آپ اپنی طبیعت سے بیٹھ کے آرام سے اپنی میں ہوتا کیا ہے کہ شاعری میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کسی وقت بھی آپ کے ذہن میں کوئی مصرع بھی آ جاتا ہے, لیکن آپ اس کو مکمل نہیں کرتے. اس وقت وہ مکمل آپ رات کو کرتے ہیں جب تنہائی ہوتی ہے, آپ کے ذہن میں سب چیزیں پھر رہی ہوتی ہیں, لیکن جب آپ اس کو مینج کرتے ہیں منظم طور پہ غزل کی شکل میں لے کے آتے ہیں تو پھر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ جیسے اب آپ کی جو دن بھر کی کثافت تھی, دن بھر کی تھکن تھی, وہ سب دور ہو گئی ہے. ماشاءاللہ. جی شاید جی میں ایک غزل آپ کو سناتی ہوں کہ یہ ذرا آپ لوگوں کو بہت اچھی لگے گی. کہ زبان نے جو بھی کہا عرض حال تھوڑی ہے, زبان نے جو بھی کہا عرض حال تھوڑی ہے, تمہارے بن ہمیں جینا محال تھوڑی ہے, تمہارے بن ہمیں جینا محال تھوڑی ہے, اور جو ایک جہاں کو تحیر میں مبتلا کر دے, جو ایک جہاں کو تحیر میں مبتلا کر دے, تمہارے جھوٹ میں اتنا کمال تھوڑی ہے, تمہارے جھوٹ میں اتنا کمال تھوڑی ہے. اور یہ ایک شعر جو آج کل بڑا صادق آتا ہے کہ نہ جانے کون سی سازش رچائے رہتے ہو, نہ جانے کون سی سازش رچائے رہتے ہو, میرا عروج تمہارا زوال تھوڑی ہے. بہت زبردست. نہ جانے کون سی سازش رچائے رہتے ہو, میرا عروج تمہارا زوال تھوڑی ہے, اور تیرے سوال کا میں نے دیا جواب تجھے, تیرے سوال کا میں نے دیا جواب تجھے, میرے جواب میں کوئی سوال تھوڑی ہے, میرے جواب میں کوئی سوال تھوڑی ہے. اور الگ یہ بات کہ ہر شعر تم پہ صادق ہے, الگ یہ بات کہ ہر شعر تم پہ صادق ہے, وگرنہ دل میں تمہارا خیال تھوڑی ہے. کیا بات ہے ماشاءاللہ. الگ یہ بات کہ ہر شعر تم پہ صادق ہے, وگرنہ دل میں تمہارا خیال تھوڑی ہے. اور غزل کی آنکھ میں سرخی ہے رات جگنے سے, غزل کی آنکھ میں, غزل میرا تخلص ہے نا, جی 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 جی,
غزل کی آنکھ میں سرخی ہے رات جگنے سے، تیری جدائی میں رونے سے لال تھوڑی ہے، تیری جدائی میں رونے سے لال تھوڑی ہے، اور زبان نے جو بھی کہا عرض حال تھوڑی ہے، تمہارے بن ہمیں جینا محال تھوڑی ہے. بہت شکریہ. ارے غزل آپ نے تو بس ہلا کے رکھ دیا سب. اور آپ کی یہ میں غزل سن رہا تھا آپ کی اس جتنی پوئٹری، اور میں شیلا کی طرف بڑے اس سے دیکھے جا رہا تھا. اور میں اتنی کیا کہتے ہیں وہ تھی کہ بس، اور میں اپنے ذہن میں سوچ رہا تھا صرف خیال تمہارا ہے، کسی کا اور کسی اور کا خیال تھوڑی ہے. صفائی پیش کر رہے ہیں، دیکھیں آپ. بہت مزہ آیا ماشاءاللہ، بہت خوبصورت غزل، بہت پیاری آواز، اور بہت کیا کہنا چاہیے کہ آپ میں اتنا ٹیلنٹ، ہمارے پاکستان، دنیا بھر میں یہ ٹیلنٹ آپ نے اپنا لوگوں میں دکھایا کہ کیا آپ نے کیا. اور اللہ کرے کہ اور انشاءاللہ ہمارے ایونٹس بھی ہوتے ہیں، آپ کو معلوم ہے، اور انشاءاللہ ہمارے ہر ایونٹس میں آپ موسٹ ویلکم. اور انشاءاللہ ہمارے سراغوں پہ بہت اچھا لگا. غزل صاحبہ کہتے ہیں نا دیر آید درست آید. واقعی ان سے پہلے ہماری کمیونیکیشن ہوئی تھی. اچھا لگا مجھے، خود بہت اچھا لگ رہا ہے بات کر کے آپ لوگوں سے. آپ دونوں ہے نا، مزہ آ رہا ہے، بہت مزہ آ رہا ہے. اور پتہ ہے کیا آپ کو میں نے، آپ کی زبان کی جو ایک شگفتگی جس کو کہنا چاہیے، ماشاءاللہ بہت بہت ہی اچھا، میٹھی آواز ہے اور میٹھا انداز ہے. ماشاءاللہ جیتی رہیں آپ. بہت ساری دعائیں آپ کے لیے ہم لوگوں کی طرف سے، اور انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی اور بات ہوگی. مزہ آ گیا آج ہمیں. میں آپ کو یہ پروگرام آج کا جو واٹس ایپ کروں گا انشاءاللہ. آپ ٹھیک ہے انشاءاللہ. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. جزاک اللہ. حافظ ناصر. اللہ حافظ. شب بخیر. دیکھیے کتنی اچھی کال تھی ہماری، اور کتنی اچھی پریزنٹیشن تھی، بہت زبردست. اور بس میں چاہتی ہوں کہ ہم جتنے بھی یہاں پاکستانی راشد صاحب بھی آئے تھے ابھی ماشاءاللہ. اچھا ماشاءاللہ. اور حالانکہ ہمارے جانے کا ٹائم ہو گیا تھا، لیکن ہمیں احساس ہی نہیں ہوا ان کی کال سے. نہیں اب کے میں آؤں گی تو تھوڑا جلدی آ جاؤں گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. آپ کا شو ہے، آپ کا شو ہے. آئی مین اٹ. And anytime most welcome. نہیں شیلا اتنی محبت سے مجھے بلایا، شیلا نے اتنی عزت دی میرے لیے، یہ بہت اچھی بات ہے. کہ اصل چیز یہ ہوتی ہے بھائی کہ ہم لوگ ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں، ایک دوسرے کو آنر دیں، ایک دوسرے کے ہنر کا اعتراف کریں. آپ دونوں خود اتنا اچھا کام کر رہے ہیں. جزاک اللہ. تھینک یو ویری مچ. سو ویری مچ. اچھا جی احمد، ہم تھوڑے سے اوور ہو گئے ٹائم میں، لیکن کوئی بات نہیں، بہت مزے کی کا ٹائم تھا یہ. اسی لیے تو یہ آپ کا اپنا اسٹوڈیو ہے. جب ہم لوگ دوسروں کا اسٹوڈیو رینٹ کرتے تھے، یاد ہے آپ کو کتنی ڈرائیو، سردی گرمی برسات چلے جا رہے، سال ہر سال ہم لوگوں نے 25 سال کم نہیں ہوتے. اور اب ماشاءاللہ کئی سالوں سے آپ کا اپنا اسٹوڈیو ہے، آپ کے اپنے ٹائمنگز ہیں. یار کوئی بات نہیں ہے، ایسے اچھے اچھے لوگوں کو چھوڑنے کا دل تھوڑی کرتا ہے. جی بالکل. نہ ہمارا نہ کسی کا. ہاں بہت پیارا پروگرام تھا آج کا. جتنے لوگ ہمارے ساتھ آئے، جن لوگوں نے کالیں کی، جو شامل ہوئے، اور میں سب کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں. جتنے لوگوں نے ہمیں دیکھا اور سنا، اور یعنی کہ ہماری جو پارٹی تھی آج ماشاءاللہ کافی مزیدار ہمیشہ کی طرح سے. اور میں کہوں گی کہ دانیال کا شکریہ فرام پاکستان، نیلوفر نسیم کا شکریہ رپورٹ کرنے کا، اچھی اچھی خبریں، اور ذکیہ غزل صاحبہ کی شمولیت کا بہت شکریہ. شاہد علی خان ایک خوبصورت شو لے کر آ رہے ہیں، اور وہ انہوں نے آ کے آپ لوگوں کو بتایا، ان کا شکریہ. اور ہمارے بھیا جاوید یوسف زئی، ان کا بہت شکریہ. اور بس اب کیا کریں، اب جانے کا ٹائم تو ہوا ہی ہے احمد، لیکن یہ کہ بہت مزہ آیا. اللہ کرے کہ آپ سب لوگ جیتے رہے. احمد آپ خداحافظ کریں. چلیے آپ نے کہہ دیا تو اب وہ خداحافظ کرنا پڑے گا. جی جناب اس نوٹ کے ساتھ کہ have you done your workout? If not so, do so. Why? Because I said so. Keep working out and trust me, it works. اور اگر آپ خدا نخواستہ اسموکر ہیں تو پلیز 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 quit smoking. یہ میں ہمیشہ آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں. اور یقین مانیے کہ بہت سے لوگ، بہت سارے تو نہیں کہوں گا، ہاں چند لوگوں نے میرے پاس آ کے کہا کہ جعفر صاحب آپ کی بات پہ عمل کیا، کوشش کر رہے ہیں.
کچھ نے کہا ہم نے چھوڑ دی, اسموکنگ چھوڑ دی. بہت مجھے اچھا لگا, اور یہ ایک پیغام ہے, آپ کو اچھا لگے تو یقیناً آپ, اور خدا نخواستہ اگر اسموک کریں تو چھوڑ دیں, ٹھیک ہے نا. اچھا ساتھ ہی, اور ورک آؤٹ ضروری ہے, بہت ضروری ہے, کیپ ورکنگ آؤٹ. نیکسٹ اس میں کوشش کروں گا میں آپ کو ایک چھوٹی سی سائیکل, موویبل لائٹ سی, بہت افیکٹو شاید سائیکل ہے وہ ورک آؤٹ کے لیے, میں اس کا ڈیمانسٹریشن شاید آپ کو دوں اپنے پروگرام میں. اور میں نے اپنے ایکسرسائز جہاں جہاں کراتا رہا ہوں وہاں میں نے اس کی ڈیمانسٹریشن دی, اور بہت لوگوں کو پسند آئی, بہت لوگوں نے اس کو پرچیز کیا جا کے, اور ماشاء اللہ دے آر گیٹنگ بینیفٹ آف اٹ. خیر, اس کے علاوہ جناب اگر ریئل اسٹیٹ کے بارے میں کوئی بات پوچھنی ہے, بات کیا پوچھیں گے, خرید و فروخت کے سلسلے میں ریئل اسٹیٹ کے, فارم ہو, لینڈ ہو, آپ کے جناب انڈسٹریل, کمرشل, ریزیڈینشیل, کچھ بھی ہو, ہم حاضر ہیں. اوور 25 years in the business, which is a long time, اور اس زمانے میں ماشاء اللہ بے شمار لوگوں نے اس سے فائدہ اٹھایا. نمبر بتاؤں, 416-704-0651. کیا نمبر ہے؟ 416-704-0651. یہ اسکرین کے اوپر مسلسل آپ دیکھ رہے ہیں. اور ہماری ٹیم بہت بڑی ہے ماشاء اللہ. اطہر جعفری, مائی سن, ویری ٹیلنٹڈ, ویری انرجیٹک, very knowledgeable, well educated, or very well experienced, over 14 years, and he's not a real estate agent only, but he's a great investor as well. بہت اچھے مشورے آپ کو دیں گے, اور اس لارج ٹیم سے بھی فائدہ اٹھائیے. اطہر جعفری کا نمبر 647-208-9724. one more time, 647-208-9724. You're watching show Team of Two T-Talk. احمد and شہلا جعفری, the team of two just for you. اچھا اب آپ خداحافظ کرتے ہیں. اللہ پاک آپ لوگوں سے زندگی اور خوشیاں نصیب فرمائے. آپ کی دلی مرادیں, تمنائیں, نیک خواہشات رب العزت آپ کی ہمیشہ پوری فرمائے. آپ لوگوں کو محفوظ رکھے. ہم جو ہے ہمیں بھی اپنی دعا میں ہمیشہ شامل حال رکھیں. آپ تو ہماری دعا میں ہمیشہ کے لیے ہیں. اللہ حافظ ناصر, فی امان اللہ. جی احمد, جانا تو مجھے بھی ہے, اور لیکن اس سے پہلے میں ایک بات کرنا چاہتی ہوں کہ پینڈیمک کے لحاظ سے, کہ دیکھیے بہت زیادہ ایزی نہ ہو جائے گا کیونکہ ہر چیز کو کھول رہے ہیں اور کچھ ریسٹرکشنز کو بھی ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور تو آپ یہ نہ سوچیں کہ سب کچھ اچھا ہو گیا, اللہ کرے کہ اچھا ہو جائے. اچھا ہو رہا ہے, لیکن دیکھیے میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ بی سی نارتھ ریجن پازیٹیوٹی ریٹ از 19%, which is a very high rate, جبکہ compared to the rest of the region 4.5%. یعنی پوری ایک جگہ پہ بہت بری طرح سے وہ چھا گیا ہے, وہاں احتیاط نہیں کی گئی ہوگی. تو اپنا خیال رکھیں. وی لو یو. شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک, احمد ان شاء اللہ جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو. آپ کو چائے پہ بلاتے ہیں اسی لیے کہ آپ کو کچھ اچھی سی باتیں بتائی جائیں, اور بہت خوبصورت پروگرام میں شامل ہونے کا شکریہ. اپنا خیال رکھیں, پازیٹیو تھاٹس کو اپنائیں اور ہنستے مسکراتے رکھیں, اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں, اور سب کو دعاؤں میں یاد رکھیں. احمد ان شاء اللہ جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو کی طرف سے اللہ حافظ.